الحمد لله الحمد لله الذي أبدع الأفلاك والأرضين والصلاة والسلام على من كان نبيا وآدم بين الماء والطين وعلى آله الطيبين وأصحابه المطهرين وعلماء أمته أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وكلا وعد الله الحسنى صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين منبر پاک پر جلوہ فرما عماء دین قوم و ملت علماء ذوی الاحترام طلبہ علوم نبوت حاضرین باوقار بالخصوص سادات کرام خصوصاً شہزاد حضور تاج الشریعہ قاضی القضاۃ فی الہند قائد اہل سنت حضرت بابرکت گرامی مرتبت نور دیدہ اہل سنت علامہ مولانا و بالفضل اولانا مفتی محمد اسجد رضا خان صاحب قبلہ دامت برکات اللہ علیہ. السلام علیکم ورحمت اللہ تعالی وبرکاتہ. وعلیکم السلام. حضرات حضور محدث کبیر کی گاڑی بیچ میں لوگوں نے اپنی محبت کا اظہار کرتے ہوئے وہاں روک کر رکھا ہے. حضرت کو آنے دیں, گاڑی کا راستہ چھوڑ دیں, بالکل منبر رسول تک بہت آسانی کے ساتھ حضرت کو لے کر آئیں. محبت کرتے ہیں تو محبت سے بڑی چیز ادب ہے, اس کا خیال رکھیں آپ حضرات. رضاکار حضرات سے بھی گزارش کر دیں کہ وہ لے کر کے آنے کی کوشش کریں. حضرات اس وقت ہم اور آپ سیدنا اعلی حضرت مجدد دین و ملت امام احمد رضا فاضل بریلوی رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ کے 106ویں عرس کی تقریب میں حاضر ہو کر فیض و برکات حاصل کر رہے ہیں. ہندوستان کا یہ واحد اجلاس ہے جہاں پر علماء اور مشائخ کا جمع غفیر ہوتا ہے اور ملک و بیرون ملک سے خوش عقیدہ مسلمان اپنے ایمان و عقیدے کی تازگی کے لیے کشاکش شہر محبت بریلی شریف میں حاضری دینے پر فخر محسوس کرتے ہیں. میری معلومات کے مطابق ملک ہندوستان کا یہ واحد مجمع عرس کے نام پر اس طرح ہوتا ہے جہاں عوام و خواص اپنی عقیدت کی پلکیں بچھائے رہتے ہیں, علماء اور سادات کرام اپنی محبتوں کی نظر پیش کرتے ہیں. یہ فقیر قادری رضوی بھی انہی مستفیدین میں ہے جو آقائے نعمت حضور اعلی حضرت حضور حجت الاسلام سرکار مفتی اعظم ہند اور مرشد گرامی حضور تاج الشریعہ کے فیض و برکات کو لینے کے لیے دامن پھیلائے ہوئے ہیں. سبحان اللہ سبحان شاہاں چے عجب
गर्व नवाजंद गदारा। बादशाहों के दरबार में हाजिरी के बाद गदाओं को कुछ न कुछ भीख मिल ही जाती है। मेरे उस्तादे गिरामी इमामुल उलमा हुजूर मुफ्ती शब्बीर हसन रजवी रहमतुल्लाह ताला अलैह एक मौके पर बरेली शरीफ हाजिर हुए, खादिम की हैसियत से मैं भी साथ था। इस्लामिया के ग्राउंड में घास के ऊपर अपना रूमाल बिछाया और बैठ गए। उनका इल्मी कद कितना बुलंद था अहले इल्म जानते हैं। मैंने ये हालत देखकर अर्ज की, हजरत आप अपना रूमाल बिछाकर घास पर बैठ गए। फरमाते हैं, मियां सुनो, आकाओं के यहां आकाई नहीं दिखाई जाती, आकाओं के यहां आकाई नहीं दिखाई जाती। मतलब यह है इमाम अहमद रजा आकाए इल्म व हिकमत हैं, इमाम अहमद रजा शहंशाह फजलो कमाल हैं और हम सब उनके गदा हैं। इल्म और फजल के उस बादशाह के दरबार में कासे गदाई लेकर के जाओगे, भर कर आओगे, और अगर सर ऊंचा करके जाओगे, सीना तान करके जाओगे, गुरूर और घमंड में जाओगे तो बरेली शरीफ क्या है, अगर मदीना शरीफ भी इस तरह से जाओगे तो कुछ नहीं पाओगे। बहुत अच्छा, वाह वाह। इमाम अहमद रजा कुद्दसा सिरहू के फजाइलो कमालात का गुण गाने वाले आज पूरी दुनिया में फैले हुए हैं। उठाए कुछ वरक लाला ने, कुछ नरगिस ने, कुछ गुल ने, चमन में हर तरफ बिखरी हुई है दास्ता इनकी। माशाअल्लाह, आलम इस्लाम का शायद ही कोई गोशा ऐसा हो जहां पर इमाम अहमद रजा के फजाइलो कमालात का तस्करा ना किया जाता हो। बल्कि मैं मिसरा ये हाजिर कर देता हूं कि कान जिधर लगाइए तेरी ही दास्तान है। मैं कायद अहले सुन्नत साहिब सज्जादा के हुक्म के मुताबिक थोड़ी देर के लिए आपके सामने हाजिर हूं। हालांकि बात यह हो चुकी थी कि इस वक्त सादाते किराम का ये नूरानी और इरफानी चेहरा हमारी नजरों के सामने है, इनके कलमाते खैर से हम और आप महजूज हों। मगर हुजूर गयासे मिल्लत दामा जिल्लुल आली ने फरमाया कि मैं कल लोगों के रूबरू होऊंगा और अपनी घनगरज से कल लोगों को महजूज करूंगा, थोड़ी देर के लिए मैं हाजिर हूं। आइए मुस्तफा जान रहमत सरवरे कायनात फखरे मौजूदात नबी मोहतरम सल्लल्लाहु अलैहि वसहबी वसल्लम की बारगाह नाज में दुरूद व सलाम का नजराने अकीदत पेश करें और पढ़ें। अल्लाहुम्मा सल्ले अला सैयदना व मौलाना मुहम्मद इब्न अदन जूद वल करम व आलिह किराम अजमईन। रफीकान मोहतरम, मुझे आपके दरमियान गुफ्तगू करने के लिए जो उनवान दिया गया है वो है रद्द रफाफिस और इमाम अहमद रजा फाजिल बरेलवी, यानी सैयदना आला हजरत रज़ियल्लाहु ताला अन्हों ने रवाफिस का रद्द किस तरह से फरमाया और उनके अकायद व नजरियात की बेखकनी किस अंदाज में फरमाई और उनके हवाले से किताब व सुन्नत की रोशनी में क्या तफसीलात उम्मत को अता फरमाई। ये मौजू बहुत ही वसी है जी। आप तारीख इस्लाम का मुताला करें तो आपको बहुत सारी सच्चाइयां पढ़ने को मिलेंगी। जब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कलमे तौहीद की दावत मुशरिकीन मक्का को दी, कुफारो मुशरिकीन के सामने जब मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हक का पैगाम पहुंचाया तो उस पैगाम हक की मुखालफत करने वालों में दो तरह के लोग थे। एक वो जिन्हें
کفار و مشرکین کہا جاتا ہے اور دوسرے وہ لوگ جنہیں منافقین کہا جاتا ہے اور تیسرا طبقہ وہ تھا جو اندر اور باہر ہر اعتبار سے صاحب ایمان جنہیں ہم اور آپ مخلص صحابی کہتے ہیں اسلام کا کام بہت تیزی سے جب بڑھنے لگا تو اسلام دشمن طاقتوں نے اس پر بند باندھنے کی ناپاک کوشش شروع کر دی سب سے زیادہ جس قوم نے جس طبقے نے مخالفت کی قرآن کریم نے اس طبقے کی نشاندہی فرمائی چنانچہ فرمایا گیا وَلَتَجِدَنَّهُمْ أَشَدَّ النَّاسِ عَدَاوَةً لِّلَّذِينَ آمَنُوا وَالْيَهُودَ اے مسلمانوں تم اپنا سب سے سخت دشمن ضرور یہودیوں کو پاؤ گے دنیا کی سب سے دشمن قوم اہل ایمان کے لیے قرآن کریم کے بیان کے مطابق قوم یہود ہے اس قوم نے مسلمانوں کے ایمان کو تباہ و برباد کرنے کے لیے نت نئے فتنے کھڑا کیے سازشیں کی منصوبے بنائے تدبیریں اختیار کی اور پھر جو ہندہ یا بندہ کے تحت انہیں ایک شخص ملا جس کا نام عبداللہ ابن سبا ہے یہ یمن کا رہنے والا تھا اس نے اسلام کا لبادہ اوڑھا کلمہ طیبہ پڑھنے کا دعوے دار ہوا اور مدینہ منورہ پہنچ کر حالات کا اس نے جائزہ لیا اور اس کے بعد اس نے ایک منصوبہ بنایا کہ کس طرح سے مسلمانوں کے اندر تفریق پیدا کی جا سکتی ہے اور کس طرح سے مسلمانوں کو دام تزویر میں لیا جا سکتا ہے بہت گہرائی سے اس نے اس کا مطالعہ کیا چنانچہ اس کی سمجھ میں یہ بات آئی کہ امت مسلمہ اور اہل ایمان سب سے زیادہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت کی بنا پر اہل بیت سے محبت کرتے ہیں اولاد رسول سے محبت کرتے ہیں بے شک آل رسول کی عقیدت ان کے رگ و ریشے میں پیوست ہے سبحان اللہ آپ حضرات نے ابھی اپنے ماتھے کی آنکھوں سے دیکھا ہوگا حضور گیا سے ملت تشریف فرما ہوئے ہم سب نے ان کی دست بوسی کی جی حضور گلزار ملت جلوہ فرما ہوئے ہم سب نے ان کی دست بوسی کی اور جب قائد اہل سنت تشریف فرما ہوئے تو ہم نے جو تعظیم کا طریقہ اختیار کیا صاحب سجادہ نے بھی آپ سب نے اپنے ماتھے کی آنکھوں سے دیکھا کہ ان بزرگ شخصیتوں کا صاحب سجادہ نے دست بوسی کر کے ان کی تعظیم اور اکرام کا انداز کس طرح سے آپ کو عطا فرمایا سبحان اللہ یہ امام احمد رضا کی تعلیم کا اثر ہے امام احمد رضا فرماتے ہیں کیسے آقاؤں کا بندہ ہوں رضا بول بالے میرے سرکاروں کے سبحان اللہ عبداللہ ابن سبا یہودی نے یہ دیکھا کہ امت مسلمہ سب سے زیادہ اگر محبت کرتی ہے تو نسبت رسول پاک کی بنیاد پر اہل بیت سے لہذا اب اس نے یہ منصوبہ بنایا کہ صحابہ کی عظمت کو تار تار کیا جائے جب ان کی عظمت لوگوں کے دلوں سے نکل جائے گی تو پھر قرآن اور حدیث کا سارا دفتر غیر معتبر ہو جائے گا آپ کو میں ایک نقطے کی طرف لے جانا چاہتا ہوں وقت نہیں ہے ورنہ میں تفصیل سے اس موضوع پر گفتگو کرتا حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والتسلیم قرآن کی آیت کریمہ لے کر آتے کلام الہی رسول پاک کے پاس لے کر کے آتے اور رسول پاک اپنی زبان سے اسے ادا فرماتے حضرت جبریل علیہ السلام نے جو کلام رسول پاک کو پیش کیا رسول پاک نے اسے اپنی زبان سے ادا کیا یہ علماء جو دن رات پڑھنے پڑھانے میں مصروف رہتے ان سے پوچھئے اور اس وقت بڑی بڑی شخصیتیں تشریف فرما ہیں آپ ان سے معلوم کیجئے کہ جس طرح سے رسول پاک نے اپنی زبان مبارک سے کلام الہی یعنی قرآن کریم کی تلاوت فرمائی بالکل اسی طرح سے رسول پاک نے اپنی زبان مبارک سے جو دیگر باتیں ارشاد فرمائیں جنہیں ہم اور آپ حدیث کہتے ہیں تو قرآن بھی رسول پاک کی زبان سے نکلا ہوا کلام حدیث بھی سنت بھی
रसूल पाक की जबान मुबारक से निकला हुआ कलाम है। दोनों नबी की जबान से निकला हुआ कलाम कैसे आपने जाना कि कुरान ये है और कैसे आपने जाना हदीस ये है, जब एक ही जात की जबान मुबारक से दोनों बातें निकल रही हैं, कैसे आपने समझा ये कुरान है, कैसे आपने समझा ये हदीस है, ये फर्क आपको किसने बताया? क्या इमाम आली मकाम सैयदना इमाम हसन मुश्तबा उस वक्त बाहयात उस वक्त दुनिया में जलवा फरमा हुए थे जब पहली बार रसूल पाक के पास हजरत जिब्रील अमीन वही इलाही लेकर उतरे थे? क्या उस वक्त हजरत इमाम हुसैन जलवा फरमा थे? नहीं थे। तो आखिर कैसे आपको पता चला ये कुरान है ये हदीस है, दोनों रसूल पाक की जबान से अदा हुए कलमात हैं, कैसे आपने फर्क कर लिया कि ये कुरान है ये हदीस है? इसी नुक्ते को यहूदियों ने समझा और सोचा कि अगर दफ्तर इस्लाम को गैर मोतबर करार देना है तो रसूल पाक के सहाबा को गैर मोतबर करार दे दो, पूरा दफ्तर इस्लाम गैर मोतबर हो जाएगा। जी जी जी, क्या बात हो? तुम्हें काली घटाओं का नहीं पहचानना आया? नशीमन से धुआं उठता है, तुम कहते हो सामन है मोहब्बत अली का, झूठा दावा करने वाले, तुमको तो अभी यही नहीं पता है कि अली को जबर पढ़ा जाएगा पढ़ा जाएगा, तुमको तो अभी यही नहीं खबर है कि अलियन कहा जाएगा या अलियन कहा जाएगा। किस मुंह से तू मोहब्बत अली का दावा करता है? इसका मतलब है कि तू इस दावे में झूठा है। अगर तेरे दिल में अहले बैत की मौलाए कायनात की सच्ची मोहब्बत होती तो कम अज कम अपने महबूब को कैसे पुकारा जाता है इसका तो इल्म होता। अल्लाह सुभान अल्लाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत, उर्से रज़वी। आप गौर से समाप्त फरमाए, दोनों कलाम रसूल पाक की जबान से अदा हो रहे हैं मगर एक को कुरान कहा जाता है एक को हदीस कहा जाता है, ये फर्क किसने बताया जी? कैसे आपने समझा ये कुरान है और ये हदीस है? अब अगर सहाबा की मुकद्दस जमात गैर मोतबर तो जिस मुकद्दस जमात ने ये फर्क बताया है वो फर्क भी गैर मोतबर हो जाएगा। कहीं पे नजर है कहीं पे निशाना, आप इसको समझने की कोशिश कीजिए। आज सहाबा की अजमत से जो खिलवाड़ किया जा रहा है यह यहूदो नसारा की साजिशों का नतीजा है, वरना क्या वजह है? अहदीसे मुस्तफा हमारी निगाहों के सामने है। हजरत सैयदना अब्दुल्ला इब्ने अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हुमा, ये कौन है? रसूल पाक के चचा हजरत अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हु के शहजादे हैं, हजरत अब्दुल्लाह रजी अल्लाह ताला अन्हु, उनसे रिवायत है वो फरमाते हैं कि एक दिन रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबार में मैं हाजिर था, सामने हजरत अबू बकर थे, वहीं पर हजरत उमर थे, बगल में हजरत उस्मान गनी थे और बगल में हजरत अमीर मुआविया थे, ये शख्सियतें तशरीफ फरमा थी। हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हुमा फरमाते हैं ये शख्सियतें तशरीफ फरमा थी। इतने में हजरत मौलाए कायनात अली मुर्तजा रजी अल्लाह तआला अन्हु तशरीफ लाते हैं और जब हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु तशरीफ फरमा हुए रसूल पाक ने हजरत मुआविया से इरशाद फरमाया, ए मुआविया अतुहिब्बु अलियन, क्या तुम अली से मोहब्बत करते हो? ये किससे सवाल किया? हजरत अमीर मुआविया से, हजरत अबू बकर सिद्दीक से नहीं, उमर फारूक आजम से नहीं, हजरत उस्मान गनी से नहीं, ये सवाल किया तो हजरत अमीर मुआविया से। रसूल पाक ने फरमाया, ए मुआविया अतुहिब्बु अलियन, क्या तुम अली से मोहब्बत करते हो? हजरत अमीर मुआविया अर्ज करते, या रसूल अल्लाह नाम, मैं हां हजरत अली से मोहब्बत करता हूं। इतना जो अर्ज की रसूल पाक ने इरशाद फरमाया, अल्लाह के रसूल इरशाद फरमाते हैं कि तुम दोनों के दरमियान कुछ होगा, कुछ होगा। अल्लाह होना ही ना, तुमका कलमा आया है हदीस में। मैं अपनी देहाती जबान में कह सकता हूं कि रसूल पाक ने फरमाया कि तुम्हारे दरमियान कुछ तू तू मैं हो जाएगी, तुम्हारे दरमियान कुछ टन फुन हो जाएगा, तुम्हारे दरमियान कुछ होगा। हजरत अमीर
امیر معاویہ نے جب یہ رسول پاک سے سنا تو عرض کرتے یا رسول اللہ پھر اس کے بعد کیا ہوگا اگر ہمارے اور ان کے درمیان کچھ ہو گیا اس کے بعد کیا ہوگا حضرت امیر معاویہ نے یہ نہیں کہا یا رسول اللہ آپ کیسے جانتے ہیں غیب کا علم آپ کو کہاں سے آ گیا آپ کو کیسے غیب کی بات معلوم ہو گئی حضرت امیر معاویہ یہ نہیں کہتے ہیں بلکہ عرض کرتے یا رسول اللہ پھر اس کے بعد کیا ہوگا اس سے پتا چلا حضرت علی کا یہ عقیدہ تھا کہ جو نبی ہوتا ہے اس کو گزری بات کا بھی علم ہوتا ہے اور آنے والی بات کا بھی علم ہوتا ہے علم غیب مصطفیٰ کا اقرار حضرت امیر معاویہ کرتے ہوئے عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ اس کے بعد کیا ہوگا ہم میں ان میں اگر کچھ ہو گیا پھر کیا ہوگا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں اب اللہ ورضوانو اگر تمہارے درمیان کچھ ہو جائے گا اس کے بعد کیا ہوگا وہ پوچھنا چاہتے ہو سنو جب تمہارے درمیان کچھ ہو جائے گا تو اللہ تم دونوں کی مغفرت فرما دے گا اور پھر مغفرت ہی نہیں فرمائے گا بلکہ تم سے راضی ہو جائے گا جو ہی رسول پاک نے یہ فرمایا حضرت امیر معاویہ عرض کرتے یا رسول اللہ خدا کے فیصلے پر ہم بھی راضی ہیں خدا جو فیصلہ کر دے ایک بندے مومن پر اسی بندے مومن کو اسی پہ راضی رہنا چاہیے نعرہ نعرہ رسالت فیضان غوث اعظم مسلک اعلی حضرت عرسِ رضوی بستی بستی قریہ قریہ جلوے حضور تاج الشریعہ آمدِ حضور محدثِ کبیر نعرہِ تکبیر